سر 150-160 درخت تھے، درخت سیب کا تھے اور ہم لوگ سنتروزہ بولتے ہیں اس کو، سنتروزے کا تھا، بلیک امبر کا تھا، اس لیے یہی درخت تھا. اور کمرے میں جو کاغذات مغذات تھے سب کچھ، یہ ڈمسیل میں مسیل جو لڑکے تعلیم کرتا تھا، ہمارا بہن وہ تعلیم کرتا تھا، اس کا سارا کاغذات متوزہ چلے گئے، پیسے تھے گھر پہ نقدی پڑے ہوئے تھے وہ چلے گئے، سب کچھ لے کے گیا سر. نہیں نہیں سر، سب سے پہلے جو پانی آیا، پہلے ہمارا گھر کو اٹ کے جو گھر کے دیوالے گر گئے، پھر پانی کا رخ اس سائڈ پہ ہوا سر. تو پہلے ہم لوگوں کو اس چیز کا خوف نہیں تھا، کیونکہ یہاں پہ پہلے پانی آیا نہیں ہے اس نالی سے، اس سائڈ پہ ہم لوگ کو جو ہے نا اطمینان تھا کہ پانی ادھر نہیں آئے گا. ابھی جو ہے نالی نیچے ہو گیا، پھر ہم لوگ ادھر تقریباً رات کو 11:30-12 بجے کا وقت تھا، ہم لوگ جو پانی کا آواز زیادہ ہو گیا، ہم گھر سے نکل گئے، وہ پانی کا آواز زیادہ تھا، اوپر لوگوں کا آوازیں بھی تھا، بس ہم نے اپنے بچے مچے کو نکال دیا، اس سے نکل گیا، چلا گیا گھر سے باہر. سر کمرے تو 5 کمرے تھے، 6 کمرے تھے، ایک بیٹھک تھا وہی جو گرا ہوا ہے. ابھی میرا اپنا نیا نیا کمرہ بنایا ہوا تھا، شادی کا کمرہ تھا، ابھی شادی کا سارا سامان میرے چلا گیا، 10-11 لاکھ روپئے وہی کمرے کے بنایا ہوا تھا، وہ سب ہمارا شادی کا سارا سامان وامان چلا گیا. یہ جو لگائیں گے سر، یہ 15 سے 13 سال تک زیادہ بڑھ جائے گا، کم جلدی نہیں ہوئے گا، 15 سے 13 سال تک ہم تو اتنا محنت کرے گا پھر اسی تک پہنچ جائے گا، پھر بھی اتنا نہیں پہنچے گا جو پہلے تھا. زیادہ پانی تھا، میں نے کوشش کیا اپنا کمرے کا چیز بچانے کے لیے، لیکن وہ لوگ ہم کو نہیں چھوڑ رہا تھا، بولتا ہے پانی بہت زیادہ ہے، ہمارا ناپ سے یہاں تک تھے اوپر تھا، پانی بہت اوپر تھا، بہت زیادہ پانی تھا. پانی جو چلا گیا، پہلے ہم لوگ گھر چلا گیا، پھر یہ باغات چلا گیا، پھر یہ نیچے جو گرے یہ گھر تک پہنچ گیا، تقریباً وہاں تک 9-10 گرے تھا، سارا گھر تباہ ہو گیا سر.